بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کو میرے چینل میں ویلکم ہے آج میں آپ کو سکھا رہی ہوں کلیجی بنانا یہ ایک کلو کلیجی ہے یہ پیاز ہیں درمیانے دو دانے یہ ٹماٹر ہے دو دانے چھوٹے والے اور یہ نمک یہ سفید زیرہ اس میں دو اور تین لاچی بھی ہے چھوٹی والی یہ سکا دنیا یہ ریڈ چلی دڑفڑ والی یہ ہلدی یہ گرین چلی یہ ادرک اور لہسن کا پیسٹ یہ دہی اور یہ گارنش کے لیے ہری مرچے اور دھنیا چلے ابھی میں کوکنگ سٹارٹ کر رہی ہوں یہ ایک کپ کے قریب اس میں میں آئل ڈالوں گی بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ پیاز یہ بھی ہلکے سے براؤن ہو جائے تو پھر بقایا مسالے ایڈ کروں گی آپ دیکھیں ہلکے سے پنک جیسے پیاز ہو گئے اس میں میں ابھی ڈالوں گی ادرک لہسن کا پیسٹ دو چمچ بسم اللہ ٹماٹر سوکا دھنیا یہ ایک چمچ گرین مرچ کسی ہوئی آدھی چمچ ہلدی آدھا بول دہی تقریباً آدھا پاؤ کی بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بھی اس میں میں کلیجی ڈال دوں گی بسم اللہ اس کو بھی میں 10 سے 15 منٹ کوکر کو بند کروں گی کہ یہ دم میں ہی ہو جائے گی پانی اس میں بالکل میں نے یوز نہیں کیا اور آپ ہی نہیں کریں اس کا ذائقہ خراب ہو جاتا کلیجی پانی ڈالنے سے تھینک یو ابھی اس میں میں نمک ڈالوں گی کیونکہ نمک پہلے اس لیے نہیں ڈالتے کہ کلیجی جو ہے نا نمک ڈال دینے سے غلطی نہیں ہے تو نمک ہمیشہ آپ یاد میں رکھیں کہ بعد میں جب آپ بھوننے لگیں تو نمک اس ٹائم ڈالیں تھوڑا سا زیرہ ڈالوں گی اور چھوٹی لاچی ہے چار دانے وہ میں ڈالوں گی اس میں اس کو میں ابھی بھونوں گی 10 سے 15 منٹ تک اس کے بعد پھر میں آپ کو ڈش آؤٹ کر کے آپ کو دکھاتی ہوں دس منٹ گزر گئے کہ ابھی میں کوکر کو کھول لوں گی آپ یہ بھی دیکھیں دیکھیں آپ اچھے سے یہ فرائی ہو گئی ہے اس میں ابھی میں ہری مرچے ڈال دوں گی تھوڑا سا دھنیا ڈال دوں گی اور یہ کلیجی آپ کی تیار ہے اپنے بچوں کے ساتھ مزے سے چپاتی کے ساتھ کھائیں نان کے ساتھ کھائیں اگر آپ کا دل چاہے تو آپ چاولوں کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں مسالے والی کلیجی جی یہ دیکھیں کہ بعد میں 5 سے 6 دانے ہری مرچیں ڈال دیں تھوڑا سا گرین دھنیا ڈال دیں آپ کی کلیجی بہت مزیدار تیار ہوگی ہے یہ چٹپٹ پھٹا پھٹا بنا سکتے ہیں کوئی مہمان آ جائے گھر میں بچوں کو پسند دے بچوں کے لیے بنائے اور اس شکریہ یہ آپ بہت جلد آپ کو دوسری کوئی ریسیپی اچھی سی مزیدار سی ذائقے والی آپ کو دیں گے اور آپ میری کوکنگ کو پسند کریں لائک کریں اور انشاءاللہ ہم جلدی ملیں گے انشاءاللہ